سلام على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم. آج میں پڑھ رہا ہوں علی کے چاہنے والے ملخبت. علی کے چاہنے والے خوشی سے مناتے ہیں, علی کے چاہنے والے خوشی سے مناتے ہیں, علی کے چاہنے والے خوشی سے مناتے ہیں. لگا کر ہے دری نعرے, لگا کر ہے دری نعرے, او چہرے مسکراتے ہیں, علی کے چاہنے والے خوشی سے مناتے ہیں. ہماری بندگی مولا, ہماری زندگی مولا, نبی نے کہہ دیا مولا, جسے ہے بس یہی مولا, سکھایا مان اپنے لوریوں میں یا علی مولا. خدیر غم کا یہ قصہ, خدیر غم کا یہ قصہ ہمارے بچوں کو سناتے ہیں, علی کے چاہنے والے خوشی سے مناتے ہیں. صلوات علی محمد وعلی محمد.